नाज़रीन, इजरायली फौज के हवाले से बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि वो तो ज़हनी मरीज बन चुकी है और लड़ने के काबिल ही नहीं रही। और इसके साथ साथ जो इंटरनेशनल मीडिया की सबसे बड़ी खबर है, जो एक हिस्ट्री का टर्निंग पॉइंट होने जा रहा है, वो है कि पुतिन और ट्रंप की मुलाकात होने जा रही है। डेट आ गई है, अगले वीक ये मुलाकात होने जा रही है और सऊदी अरेबिया के अंदर होने जा रही है। बहुत इसका बड़ा इम्पैक्ट है और इसका बरह रास्त असर जो है वो फ़लस्तीन तनाज़े के ऊपर भी पड़ेगा और वो किस तरह से पड़ेगा ये भी आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ और ख़तरात ये बढ़ गए हैं कि यूरोप और जो यूक्रेन है उसने जंगबंदी को मानने से इनकार कर दिया और अभी ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन कुछ बड़े अटैक्स कर सकता है, इवन यूरोप के अंदर भी वो अटैक्स कर सकता है और जिसका ब्लेम लगाया जाएगा रशिया के ऊपर इन मुज़ाकरात को डीरेल करने के लिए। और अभी बताया जा रहा है कि एक हमला हो भी गया है, एक जो ऑयल पाइपलाइन है जो रशिया से सेंट्रल एशिया की तरफ आती है उसको हिट किया गया है, तो वहां पर मामला जो है वो काफी खराब हो गई। यानी ओवरऑल मुलाकात हो रही है, जंगबंदी की बात है, अमन की बात है, लेकिन उस अमन तक पहुंचना ये कोई आसान काम नहीं है, बल्कि मामला किसी और तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि जिसका आगाज अभी हो गया है कि यूक्रेन की जानब से हमलों का ऐसा आगाज हो गया है कि अब वो रशिया से निकलकर आगे फैल रहे हैं और रशिया ने यह वार्न किया है कि ये हमले यूरोप के अंदर भी हो सकते हैं। करेगा यूक्रेन, लेकिन ब्लेम किया जाएगा रशिया को सिर्फ इन सीज फायर को डिरेल करने के लिए। तो ये तमाम जो गैर मामूली तफसीलात है आपके साथ शेयर करते हैं। आगाज नाज़रीन करते हैं इजराइल के हवाले से जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आई है। अच्छा, इजराइल की नाज़रीन जो जिल्लत आमेज शिकस्त है वो इस्टेब्लिश होती चली जा रही है, लेकिन इसके साथ साथ एक और बात भी सॉलिड अंदाज के अंदर इस्टेब्लिश हो रही है और वो ये है कि एक नई जंग वो भी इजराइल को फातेह नहीं बना सकती है, बल्कि एक नई जंग इजराइल की फाइनल मिस्टेक साबित होगी। ये बात भी सॉलिड अंदाज के अंदर इस वक्त इस्टेब्लिश हो रही है। अभी एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट जब वो इजरायली मीडिया इंस्टीट्यूशंस ने जारी की है और उसमें पता ये चला है कि इजरायली फौज वो ज़हनी मरीज बन चुकी है, वो कोई जंग लड़ने के काबिल ही नहीं है। यानी एक बात तो यह है ना कि जंग इजराइल हार चुका है, अब दोबारा से जंग करनी है, विक्ट्री हासिल करनी है, क्योंकि इजराइल की बका के लिए विक्ट्री ज़रूरी है, एब्सोल्यूट विक्ट्री ज़रूरी है। तो एब्सोल्यूट विक्ट्री इजरायली आर्मी ने हासिल करनी है, कोई और आर्मी तो आने वाली नहीं है। तो क्या इजरायली आर्मी ये एब्सोल्यूट विक्ट्री हासिल कर सकती है? तो रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली आर्मी एब्सोल्यूट विक्ट्री छोड़े, वो पूरी तरह से ज़हनी मरीज बन चुकी है और कोई नई जंग लड़ने के काबिल नहीं। ज़रा देखिए, रिपोर्ट के मुताबिक 1,70,000 रिजर्व सोल्जर्स registered in the program to obtain their right to psychological treatment। 1,70,000 इजरायली जो फौजी हैं वो इस वक्त साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए दाखिल हो चुके हैं, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए दाखिल हो चुके हैं 1,70,000 फौजी। अ लार्ज टर्नआउट ऑफ रिजर्व सोल्जर्स फॉर साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट सिंस द लॉन्च ऑफ द प्रोग्राम टू obtain their right to this treatment। Reserve soldiers who have completed months of military services are calling for mental health treatment। अच्छा, बात यह है कि इजराइल की जो रिजर्व फौज है वो 4 लाख है, 4 लाख इजराइल की रिजर्व फौज है। उसमें से ताज़ा डाटा के मुताबिक जो आज जारी हुआ है उसके मुताबिक 1,70,000 ज़हनी मरीज बन चुके हैं, उनका बाकायदा इलाज शुरू हो चुका है और अभी ये नंबर्स और भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी तो और इजरायली फौजी आ रहे हैं, अपने आप को रजिस्टर करवा रहे हैं, इलाज शुरू करवा रहे हैं, तो नंबर इससे भी ऊपर जा सकते हैं। लेकिन जितने आ गए हैं इसका अगर आप अंदाजा लगाएं तो 4 लाख टोटल फौज, 1,70,000 जो है वो ज़हनी मरीज बन चुका है। तो मुझे बताइए इतने बड़े नंबर्स आपने कब देखे हैं? यानी सारी फौज ही फारिग हो गई ना, पीछे बचा क्या है भाई? आधी फौज तो बिल्कुल ही फारिग है, तो किस तरह से लड़ेगी? ठीक है, तो और आप फिर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात देखिए, इनका सामना अभी तक हमास और हिजबुल्लाह से हुआ है और फिर आप देखिए जो नई जंग होनी है उसमें इन तंजीमों के साथ दोबारा से सामना करना है, क्योंकि दोनों तंजीमें अपनी जगह पर मौजूद हैं। तो इनके साथ 6 महीने, 1 साल या 2 साल एक नई जंग लड़नी है और उससे अगर मजीद जंग फैलती है तो जॉर्डन, इजिप्ट, शाम, इनके साथ भी जंग हो सकती है। तो क्या इजरायली आर्मी जो है वो एक ऐसी लंबी जंग लड़ने के लिए तैयार है? तो बात यह है कि वो प्रिटेंड ये करते हैं कि वो बहुत पावरफुल हैं,
उनको कोई हरा नहीं सकता, वो नाकाबिले तस्खीर हैं, वो जो चाहें वो कर सकते हैं। वो प्रिटेंड तो इस तरह करते हैं, धमकियां तो इस तरह से लगाते हैं, लेकिन रियलिटी बदल चुकी है। ये इजरायली फौज है, आधी ज़हनी मरीज बन चुकी है, और अभी इसके लिए लंबा सफर है, एब्सोल्यूट विक्ट्री हासिल करने के लिए एक लंबा सफर है। तो इसलिए ये बात वहां पर इजराइल में अंडरस्टैंड की जा रही है कि अगर इजरायली फौज को फिर से मैदान में उतारा जाता है तो ये इजराइल की एक फाइनल मिस्टेक हो सकती है। 6 महीने के बाद इजराइल बिल्कुल उस दहाने के ऊपर खड़ा होगा कि जो बिल्कुल तबाही का दहाना है, यानी बिल्कुल खात्मे का दहाना है। इजराइल इससे भी ज्यादा कमजोर पोजीशन के अंदर खड़ा होगा। ग्लोबल स्टेज के ऊपर और रीजनल स्टेज के ऊपर ये जो तन्हाई है वो और बढ़ चुकी होगी। इजराइल की जो पावर है वो और ज्यादा क्रश हो चुकी होगी अगर वो एक नई बैटल शुरू करते हैं। अच्छा, अगर नहीं शुरू करते हैं तो फिर क्या करेंगे, ये भी सवाल है। तो ये जो हम कह रहे हैं कि असल में जो जब आप जुल्म करते हैं और इस हद तक करते हैं तो फिर आपका यही अंजाम होता है, आपका हर रास्ता तबाही का रास्ता होता है। तो जंग करते हैं तो उसका सिनेरियो अगर नहीं करते तो कौन सा इजराइल ताकतवर हो रहा है, ठीक है, उनको तो डिफीट हो चुकी है। तो अगर जंग नहीं करते तो गजा रीबिल्ड होगा, मामलात आगे बढ़ेंगे, फलस्तीनी रियासत की तरफ मामला जाएगा, ठीक है। और हमास और हिजबुल्लाह और हुतीज अपनी जगह पर मौजूद है। इसके अलावा हिजबुल्लाह की आज स्टेटमेंट जारी हुई है। हिजबुल्लाह ने इजिप्ट का उसकी जो पोजीशन है उसको अप्रिशिएट किया है। जो इजिप्ट ने पोजीशन ले रखी है डिस्प्लेसमेंट के खिलाफ फलस्तीनियों की, उसकी पोजीशन को हिजबुल्लाह की जानिब से अप्रिशिएट किया गया है। और साथ जो लेबनान के प्रेसिडेंट हैं जो अभी इलेक्ट हुए हैं, जो कि क्रिश्चियन हैं, उन्होंने अरब वर्ल्ड को मैसेज भेजा है और उन्होंने कहा है कि जो फलस्तीन का मसला है इसको सिर्फ फलस्तीन का मसला ना समझा जाए, ये हम सब का मसला है। ये लेबनान के प्रेसिडेंट जो कि क्रिश्चियन हैं, जरा देखिए, व्हाट इज हैपनिंग इन द रीजन does not only have repercussions on the Palestinian people but also affects all Arab countries। जो कुछ हो रहा है गजा में, वेस्ट बैंक में, ये सिर्फ फलस्तीनियों को इफेक्ट नहीं करेगा, ये सिर्फ फलस्तीनियों का मामला नहीं है, बल्कि ये ऑल अरब कंट्रीज का मामला है जिसमें लेबनान भी शामिल है। करंट चैलेंजेस कैन ओनली बी कन्फ्रंटेड थ्रू अ यूनिफाइड अरब पोजीशन। और ये जो सारे पूरे का पूरा रीजन इस वक्त एक ब्रिंक का वॉर के ऊपर आ गया है, तो इन सारे चैलेंजेस को निपटने के लिए जरूरी है कि हम तमाम जो अरब ममालिक हैं वो इकट्ठे हो जाएं और सब मिलकर ही इसका जो है सामना कर सकते हैं। ये लेबनान की जानिब से आज पैगाम भिजवाया गया है अरब वर्ल्ड को। अब नाज़रीन, आपके सामने जो इंटरनेशनल मीडिया की सबसे बड़ी खबर है वो शेयर करने जा रहे हैं। पुतिन और ट्रंप की मुलाकात, इंतजार हो रहा था, वो होने जा रही है, डेट आ चुकी है, अगले वीक ये मुलाकात होगी, ठीक है। और सऊदी अरेबिया में 90% चांसेस यही हैं कि सऊदी अरेबिया के अंदर ही ये मुलाकात होगी। और ये ट्रंप की जानिब से भी अनाउंसमेंट आ गई है। और जो मुसलसल राब्ते हैं वो रशिया और इस वक्त अमेरिका के दरमियान जारी हैं। अच्छा, ये टर्निंग पॉइंट इन द हिस्ट्री है, यानी दो ऐसे पावर्स जो वर्ल्ड ऑर्डर को बनाने वाली हैं, उसको चलाने वाली हैं। अगर दुनिया में जितने भी क्राइसिस हैं, जितने भी जंगें हैं, जितने भी लड़ाइयां हैं, वो इन्हीं की वजह से हैं, क्योंकि ये आपस में लड़ रहे हैं। तो ये टर्निंग पॉइंट ऑफ द हिस्ट्री होने जा रहा है, ये जो मुलाकात होगी और उसके बाद मामलात आगे बढ़ेंगे। और इसका बराह रास्त जो असर है वो फलस्तीन तनाज़ुर के ऊपर है, वो मिडिल ईस्ट के ऊपर है। आप कहेंगे कि वो कैसे, इसका सबूत मैं पुतिन का अभी थोड़ी देर पहले स्टेटमेंट आया है वो आपके सामने रखता हूं। पुतिन, वी हैव टेकन द फर्स्ट स्टेप रिज्यूम वर्क विद द यूनाइटेड स्टेट्स। हम पहला स्टेप ले चुके हैं कि अमेरिका के साथ जो काम है वो इकट्ठे, मतलब हम कोऑर्डिनेशन के साथ काम हमने शुरू कर दिया है इन एरियाज ऑफ म्यूचुअल इंटरेस्ट इंक्लूडिंग द मिडिल ईस्ट। आगाज कहां से हमने किया है? मिडिल ईस्ट से। एंड आई विल कॉल द सऊदी क्राउन प्रिंस टू थैंक हिम पर्सनली फॉर हिज कंट्रीज रोल इन द टॉक्स। और मैं एमबीएस का शुक्रिया अदा करूंगा पर्सनली कॉल करके, क्योंकि उनके मुल्क ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है इन टॉक्स के शुरू करवाने में, और आगे भी उनका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट किरदार है। तो बात क्या है? वो कह रहे हैं कि आगाज हमने मिडिल ईस्ट से किया है, जंग यूक्रेन की बंद होने जा रही है लेकिन मिडिल ईस्ट दरमियान में है। तो बात यह है कि ये जो मिडिल ईस्ट की जंग हो रही थी ये ग्लोबल पावर्स की जंग थी। एक तरफ से अमेरिका था, एक तरफ से रशिया, चाइना थे। क्या हमास, हिजबुल्लाह, हुतीज, ये क्या रशिया और चाइना के वेपन्स इस्तेमाल नहीं कर रहे थे? क्या उनके डिप्लोमेटिक सपोर्ट नहीं थी? तो फलस्तीनियों का मसला अपनी जगह पर है, वो अपनी लैंड के लिए लड़ रहे हैं,
اور حزب اللہ ان کا ساتھ دے رہی ہے، ہوتیز ان کا ساتھ دے رہے ہیں. لیکن اوورال اگر آپ بڑے کینوس کے اوپر دیکھیں تو یہ گلوبل پاورز کی لڑائی تھی اپنے انفلوئنس کے لیے. سیریا کے اندر کیا ہو رہا تھا؟ سیریا بھی تو اسی کا حصہ تھا نا. تو سیریا میں بھی گلوبل بیٹل ہی لڑی گئی ہے. ایک طرف سے امریکہ اپنا انفلوئنس حاصل کر رہا تھا اور ایک طرف رشیا اور چائنا اپنا انفلوئنس حاصل کر رہے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ اصل جو لڑائی تھی وہ گلوبل پاورز کی تھی. تو وہ جب آپس میں بیٹھ رہے ہیں اور چیزوں کو فکس کر رہے ہیں، یعنی یوکرین کو فکس کر رہے ہیں، تو وہ صرف یوکرین کو فکس نہیں کر رہے ہیں، وہ تمام جو انٹرنیشنل کرائسس ہیں اس کو فکس کر رہے ہیں. وہ مڈل ایسٹ کو بھی فکس کریں گے، وہ باقی ملکوں کو، باقی ریجنز کے اندر بھی جہاں جہاں پر کرائسس ہے، جہاں پر جنگیں ہیں، اس کو وہ حل کریں گے. کیونکہ یہ جو گلوبل پاورز ہوتی ہیں نا، ان کو ہر کنٹری میں، ہر ریجن میں ایک پوزیشن لینا پڑتی ہے. یہ اپنے آپ کو نیوٹرل نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب دوستی ہو جائے گی تو جنگیں ختم ہو جائیں گی آٹومیٹکلی. ٹھیک ہے، تو یہ بنیادی بات ہے، یہ کہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ان دا ہسٹری ہے، اور اس کا براہ راست اثر جب مڈل ایسٹ میں ہوگا، اور اس کا براہ راست جو پریشر ہے وہ اسرائیل کے اوپر مزید آنے والا ہے. تو اس لیے اسرائیل کو یہ جو سارا سینیریو ہو رہا ہے یہ بالکل پسند نہیں ہے، اور اسلامی دنیا اس میں بہت ایفرٹس پٹ کر رہی ہے کہ یہ معاملہ آگے بڑھے، کیونکہ اس کے امپیکٹس بہت اچھے آنے والے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آئل پرائسز جو ہیں وہ سڈنلی ڈاؤن ہو سکتی ہیں. دنیا میں انفلیشن کم ہو سکتی ہے، دنیا میں جو آئل پرائسز ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ کم ہو سکتی ہیں ایک صورت میں، جس کی پاسبلٹی ہے کہ اگر رشیا کے اوپر سینکشنز ختم کر دی جاتی ہیں، جس کی اب بات چیت ہو رہی ہے، اور کل جو میٹنگ ہوئی اس میں یہ سارا ڈسکس ہوا. اگر رشیا کے اوپر سینکشنز ختم ہو جاتی ہیں تو رشیا کا آئل تو فوری طور پر عالمی منڈی کے اندر آ جائے گا، جس سے جو آئل پرائسز ہیں وہ اچانک سے گر جائیں گی. جیسے یوکرین کی جنگ شروع ہوئی تھی تو آئل پرائسز ہائیک کر گئی تھی، تو یہ اچانک سے ڈپ کر جائیں گی. تو پوری دنیا میں اس کا اثر پڑے گا، انفلیشن کم ہوگی، کیونکہ آئل کم ہوگا تو انڈسٹریز کے اوپر فرق پڑے گا، پرائسز لو ہوں گی. تو یہ ایک ایسی چیز جو پوری دنیا کو امپیکٹ کرنے جا رہی وہ ہو سکتی ہے اگلے آنے والے دنوں میں. یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ پیوٹن اور ٹرمپ کی ملاقات کے بعد یہ سینکشن جو ہے وہ ختم کروا لی جائیں، اور یہ رشیا کی بہت بڑی یہاں پر جیت ہوگی. اچھا، اگلی بات ناظرین اب یہاں پر یہ ہے کہ جب ہم ایک ایسا آپٹیمزم ہے کہ ہم امن کی طرف جا رہے ہیں، یعنی امن سے مراد یہ آپس میں بیٹھ رہے ہیں اور ایک پازیٹیو انوائرمنٹ کریٹ ہوا ہے، تو خطرات بڑھ گئے ہیں کہ ہم ایک بڑی جنگ کی طرف بھی جا سکتے ہیں وہاں یوکرین میں، جس کے اثرات پھر یہاں پر بھی ہوں گے. کیونکہ ابھی رشین انٹیلیجنس نے یہ بتایا ہے کہ یوکرین بڑے حملے کی تیاری کر رہا ہے، اور وہ یورپ کے اندر بھی حملے کرے گا، الزام رشیا کے اوپر لگائے گا. اور ابھی حملہ ہو بھی گیا ہے کیسپین سی کے اندر، جو رشیا سے سینٹرل ایشیا کی طرف آئل پائپ لائن آ رہی ہے، اس کے اوپر حملہ ہو بھی گیا ہے. اوورال یورپ نے اس جنگ بندی کو اس طرح سے ماننے سے انکار کر دیا ہے، یوکرین نے اس جنگ بندی کو ماننے سے انکار کر دیا. ذرا رشیا کی جو ابھی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہیں، رشین فارن انٹیلیجنس، یہ بہت کم ہوتا ہے کہ رشین انٹیلیجنس بیان جاری کرے، ایسا بہت کم ہوتا ہے. تو ان کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. کیو میں کیری آؤٹ، کیو جو ہے وہ یوکرین کا دارالحکومت ہے، ٹیررسٹ اٹیکس ان جرمنی، ان بالٹک سی اینڈ ان اسکینڈینیوین کنٹریز. اسکینڈینیویا یہ سویڈن، یہ سارے کنٹریز، اور بالٹک سی کے اندر، اور جرمنی کا نام کون لے رہا ہے؟ رشین فارن انٹیلیجنس کہہ رہی ہے کہ یوکرین وہاں پر یہ سارے اٹیکس کر سکتا ہے، ٹیررسٹ اٹیکس. قزاقستان ٹو کانٹیکٹ یوکرین اوور ڈرون اٹیک آن کیسپین پائپ لائن. قزاقستان کی طرف یہ آئل پائپ لائن آ رہی تھی، آگے پھر سینٹرل ایشیا کی طرف، مزید باقی ملکوں کی طرف، تو اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے کچھ دیر پہلے، اور وہ پائپ لائن کو ہٹ کیا گیا ہے. اور قزاقستان جو ہے یوکرین سے رابطہ کر رہا ہے کہ آپ نے ہماری پائپ لائن کے اوپر اٹیک کیوں کیا؟ تو دیکھیں نا، یہ پائپ لائن تو چل رہی ہے، جنگ تو کب سے ہو رہی ہے، 2 سالوں سے، لیکن یہ پائپ لائن چل رہی ہے. لیکن اب یعنی جنگ کو اب بند کرنے جا رہے ہیں، لیکن خطرات یہ ہیں کہ یہ جنگ پھیل بھی سکتی ہے، جس کا آغاز ہو گیا ہے کہ وہ دوسرے ریجنز کے اندر اٹیکس یوکرین نے شروع کر دیے ہیں، تاکہ جو سارا پروسیس ہے اس کو ڈیریل کیا جا سکے. تو یہ پائپ لائنز، یہ سارے جو کنیکشنز ہیں، اور پتہ نہیں کہاں یہ حملے جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ جو جرمنی ہے، جرمنی کے ڈیفنس منسٹر نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ رشیا کے ساتھ کوئی مستقل امن نہیں ہو سکتا. اگر فی الوقت یہ جنگ رک بھی جاتی ہے تو اگلے 4 سال کے اندر ہماری براہ راست جنگ ہو جائے گی رشیا کے ساتھ. اور جرمنی کے ڈیفنس منسٹر نے کہا ہے کہ اب ضروری ہو گیا ہے کہ جرمنی میں کنسکرپشن لا لایا جائے. کنسکرپشن لا اس کو کہتے ہیں کہ آپ ہر فرد، ہر شہری
وہ ملٹری سروسز کا ضروری ہوتی ہے. جیسے اسرائیل ہے اس میں کنسکرپشن لا ہے. تو جرمنی کے ڈیفنس منسٹر کہہ رہے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 سالوں میں اگر جنگ بند بھی ہو جاتی ہے تو رشیا سے ہماری لڑائی براہ راست ہونے جا رہی ہے, اس لیے کنسکرپشن لا جو ہے وہ لایا جائے. جرمنی ڈیفنس منسٹر, وی مسٹ ریٹرن ٹو دا کمپلسری کنسکرپشن اینڈ ڈبل آر ملٹری اسپینڈنگ. ملٹری اسپینڈنگ کو جو ہے وہ ڈبل کیا جائے. اسی کے ساتھ ذرا دیکھیے جو زیلنسکی کی سٹیٹمنٹس آئی ہیں. زیلنسکی اچانک پتہ نہیں کیا سے کیا بن گیا ہے. یہ زیلنسکی اور امریکہ کی وہ سارے, امریکہ ہی اس کو لے کر آیا اور ساری مدد کر رہا ہے اور جنگ شروع کروائی. زیلنسکی امریکہ کے اوپر چڑھ دوڑا ہے. یہ عجب قصہ وہاں پر ہوا ہے. زیلنسکی, ٹرمپ از لیونگ ان اے ڈس انفارمیشن اسپیس. ٹرمپ کو کہہ رہا ہے کہ یہ تو ڈس انفارمیشن کے اس گھیرے کے اندر ہے, اس کو تو حقیقت کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ اندازہ کر لیں یہ دنیا اچانک کیا سے کیا ہو جاتی ہے. اس لیے یہاں پر جو ہے نا جس کو کہتے ہیں نا کہ اتحاد فار ایور نہیں ہوتا ہے. اب 30 دن پہلے کیا تھا اور آج کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ٹرمپ جو ہے وہ ڈس انفارمیشن کے گھیرے کے اندر, اس کو اصل بات کا پتہ ہی نہیں ہے, یہ تو بے وقوف آدمی ہے. آئی ول ناٹ سیل مائی کنٹری, میں تو اپنا ملک نہیں بیچوں گا. وہ جو کہا جا رہا ہے کہ $500 بلین دو, اور یہ امریکہ کہہ رہا ہے کہ جو علاقے رشیا لے گیا سو لے گیا, اب وہ واپس نہیں آ سکتے. زیلنسکی, the Ukrainian army is able to withstand. یوکرین کی آرمی اتنی طاقتور ہے کہ وہ لڑ سکے. I will not leave the presidency until Ukraine joins the European Union and NATO. میں تو تب تک صدارت نہیں چھوڑوں گا جب تک یوکرین نیٹو کا ممبر نہ بن جائے اور یورپی یونین کا ممبر نہ بن جائے. I think the United States is helping Putin today to get out of years of isolation. امریکہ مدد کر رہا ہے پیوٹن کی, رشیا کی آئسولیشن سے باہر نکالنے کے لیے. تو دیکھیے پھر وہی بات ہے کہ اگر یورپ اور یوکرین امریکہ کا فیصلہ نہیں مان رہے تو امریکہ کے لیے تو جنگ رکوانا بہت ضروری ہے, تو پھر وہ اپنا فیصلہ امپوز کریں گے. زیلنسکی کو ہٹائیں گے اور بہت سارا جو یورپین لیڈرشپ نہیں مان رہی ہے اس کو ہٹائیں گے, ٹھیک ہے نا, تو اپنے بندے وہاں پر لے کر آئیں گے. تو ایک ایسے آپریشن ہوں گے یورپ میں, یعنی ریجیم چینج آپریشن, جو اس سے پہلے باقی دنیا میں امریکہ کرتا رہا, CIA کرتی رہی ہے. اب بات ناظرین یہ ہے کہ مذاکرات جو ہوئے ہیں, جو پہلی میٹنگ ہوئی ہے اس میں رشیا کو بہت کامیابی ملی ہے. اب آخری 2-3 منٹ آپ کے سامنے صورتحال رکھتے ہیں. رشیا کو بہت کامیابی ملی ہے وہ اس انداز میں کہ رشیا نے 2 باتیں تو پہلے ہی منوا لی ہیں, اور وہ 2 باتیں کون سی ہیں. ایک یہ کہ جو حصے ہم نے لے لیے, جو لینڈ ہم نے لے لی وہ واپس نہیں کریں گے, اور امریکہ جو ہے اس بات کے اوپر مان گیا. یہ کتنی بڑی فتح, یعنی وہ اس بات کو مدعا ہی نہیں بنا رہے, اس کو ڈسکس ہی نہیں کر رہے کہ نہیں لینڈ آپ کو واپس کرنا پڑے گی یا ایسا ہوگا ویسا نہیں. وہ کہہ رہے ٹھیک ہے آپ نے جتنا علاقہ لے لیا وہ, اور جتنا علاقہ رشیا لے گیا ہے $12 ٹریلین کا علاقہ جس میں منرلز ہیں, $12 ٹریلین کے, وہ رشیا کے پاس چلے گئے. اچھا, تو ایک لینڈ, اور دوسرا امریکہ اس بات کے اوپر مان گیا ہے کہ نیٹو کی جو ممبرشپ ہے وہ یوکرین کو نہیں ملے گی. تو اصل لڑائی بھی یہ تھی, تو پیوٹن تو فاتح ہو گیا, اس نے یہ شرائط پہلے ہی منوا لی. اب تیسری جو بات اس نے منوانی ہے وہ سینکشنز ہیں. سینکشنز اس وقت بہت ضروری ہے کہ وہ ریموو کی جائیں, لفٹ کی جائیں. اور اب دیکھیے رشیا کی کتنی بڑی فتح ہوگی, نیٹو کی ممبرشپ میں منوا لی, وہ علاقے بھی لے لیے, اور جو ہے وہ سینکشنز بھی ختم ہو جائیں گی اگر, تو پوری دنیا میں امپورٹ ایکسپورٹ ان کی شروع ہو جائے گی. اور کتنا بڑا یہ سپریورٹی, کتنی بڑی وکٹری, کتنی بڑی برتری جو سوویت یونین کے بعد رشیا کمتر پوزیشن, کمزور پوزیشن کے اندر چلا گیا تھا, یہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کا یہ بدلہ جو ہے سمجھ لیں کہ رشیا نے اور پیوٹن نے لیا ہے. تو بہت بڑی برتری, اور اس کا اثر ظاہری بات ہے کہ یہ جنگ ایران اور چائنا اور نارتھ کوریا ان کی بھی فتح ہے, کیونکہ اگر وہ رشیا کے ساتھ کھڑے نہ ہوتے تو رشیا نہ جیتتا. تو ظاہری بات ہے اگر رشیا پاورفل ہوگا تو اس کے اثرات یہاں بھی آئیں گے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مڈل ایسٹ میں پھر رشیا کہے گا نا امریکہ کو کہ ایران پر آپ حملہ نہیں کر سکتے, ایران کے خلاف آپ نہیں جا سکتے, کیونکہ پھر ہم ایران کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. بھئی اگر ایران کے خلاف آپ جائیں گے تو ایران نے مشکل وقت میں ہماری مدد کی ہے, ہمیں بھی ان کی کرنا پڑے گی, تو پھر ہم آمنے سامنے ہوں گے. تو یہ اس طرح سے چیزیں ہیں. تو ایک تو یہ کہ سینکشنز کیا اگلے ہفتے ختم ہو رہی ہیں یا اس سے اگلے ہفتے ہو رہی ہیں, تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جس کا انتظار کرنا ہے. اب ٹرمپ دیکھیں اب جو ٹرمپ کا معاملہ ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے جنگ کو رکوانا, کیونکہ اس نے سارا الیکشن سے اس بات کے اوپر لڑا ہے. جو دیر ہوتی چلی جائے گی
تو ٹرمپ کے اوپر پریشر بڑھتا چلا جائے گا. تو ٹرمپ ایک اپنا امیج اور بہتر کرنے کے لیے اور ووٹرز کا ٹرسٹ مزید حاصل کرنے کے لیے اس جنگ کو رکوانا چاہتا ہے فوری. اور پیوٹن کیا دیکھ رہے ہیں؟ پیوٹن جو ہے وہ یورپ کو بھی سبق سکھانا چاہتے ہیں کہ امریکہ کے کہنے کے اوپر یوں پروکسی بن کر کسی جنگ میں دوبارہ کبھی رشیا کے خلاف نہ کود جانا. ٹھیک ہے، وگرنہ امریکہ پھر کیا کرتا ہے؟ وہ ٹیشو بنا کے پھینک دیتا ہے. تو دوبارہ کبھی امریکہ کی پروکسی بن کر ہمارے خلاف آنے کی جو ہے نا کوشش نہ کرنا. تو پیوٹن ایک یہ والا جو میسج ہے، ایک یہ والا جو سبق ہے، وہ بھی ساتھ ساتھ یورپ کو دے رہے ہیں. تو یہ ایک نیا آغاز ہم ہو چکا ہے اور ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہے. ساری دنیا کے اوپر اس کا اثر پڑے گا. جو بھی نیا سیٹ اپ دنیا میں بنتا ہے، جو بھی نیا آرڈر آتا ہے، جو بھی نیا صورتحال بنتی ہے، اس کا ساری دنیا کے اوپر اثر پڑے گا. اور جس پروسیس سے ہم گزر رہے ہیں یہ بھی دنیا کو جو ہے وہ امپیکٹ کرے گی. دیکھتے ہیں کہ اس ساری صورتحال میں اسرائیل اور فلسطین کا جو معاملہ ہے وہ کس طرف جاتا ہے. اسرائیل کیا جنگ چھیڑتا ہے؟ جنگ چھیڑتا ہے تو فوج اس قابل نہیں ہے. اگر نہیں چھیڑتا ہے تو پھر اسرائیل کے تو سارے منصوبے ہی فیل ہو گئے، وہ تو ڈیفیٹڈ پوزیشن کے اندر ہے، پھر اس کو باقی شرائط بھی ماننا پڑے گی. تو کافی کمپلیکس اور کروشل سینیریو ہے. یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت، اللہ حافظ.